بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل دی بیوٹی سو. ویورز ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز, آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہمارے ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ایمبرائڈری فراکس کا ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے ویورز تو آج کی ویڈیو میں آپ کو بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں گے اور ایسی فراکس آپ خود بھی بنا سکتی ہیں. بہت زیادہ پیاری لگتی ہیں ایسی فراکس اور یہ آپ کسی بھی پارٹی میں ایونٹ میں ویئر کر سکتی ہیں. اس میں ہم آپ کو شلوار قمیض سوٹس بھی دکھائیں گے, بہت ہی زیادہ پیارے لگ رہے ہیں اور گرلس بہت زیادہ شوق سے لائک کرتی ہیں ڈریسز کو اور ویئر کرتی ہیں. تو ویورز آپ یہ کسی بھی ایونٹ میں پارٹی میں ایسے ڈریسز ویئر کر سکتی ہیں, بہت زیادہ اسٹائلش ہوتی ہیں, یونیک ہوتی ہیں. تو یہ آپ مارکیٹ سے بھی ضرور بائی کیجیے گا, ان شاء اللہ آپ کو ایسے ریڈی میڈس اویلیبل ہو جائیں گی. سو ویورز, امید کر رہی ہوں آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دی بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی مل سکے اور دی بیوٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں. ویورز, کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. دی بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں, ہر ویڈیو میں آپ کے لیے آئیڈیاز ہوتے ہیں, کلیکشن ہوتی ہیں, نیو ورائٹیز ہوتی ہیں. سو ویورز, اپنا فرینڈس, فیملی ممبر, کزن سب کو ہماری ویڈیوز ضرور شیئر کیا کریں, انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں, انجوائے کریں, جس سے انہیں بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں ہمارے چینل سے اور وہ بھی ہماری ویڈیوز واچ کر کے بہت زیادہ انجوائے کریں. سو ویورز, اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, دی بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں. تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے.